حلقہ اسمبلی یا خودپرے کے تالاب کٹہ چاچا گیریج میں دعوت افطار کا انعقاد ہوا۔ اس دعوت افطار میں مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و ایم پی بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلس کے سابقہ ایم ایل اے ممتاز احمد خان اور یا خودپرے کے ایم ایل اے جعفر حسین میراج، ابتدائی صدور، مجلس کے قائدین اور کارکنوں نے شرکت کی۔